اللہ پاک سے دعا ہے ان کے پیسے قبول فرمائے آنے والی آسمانی زمینی بلا سے فائدہ فرمائے سر بھائی کے صاحب زیادہ عنایا اور انہا تائیے کے لیے 100 روپے پیش کرتے ہیں اللہ ان کے 100 روپے قبول فرمائے آمین ثم آمین Thank you.
مسلمان ہیں ترجمة نانسي قنقر.